الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مبرا مستاذہ اور میرے مکتب ساتھیوں، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا موقع ملا ہے، اس کا عنوان ہے 14 اگست 1947. ابتدا ہے رب جلیل کے نام سے جو ہماری شہادت سے بھی زیادہ قریب ہے. یہ سورج یا ستاروں کا جہاں کوئی نہیں دے گا، زمین کھوئی تو تم کو امان کوئی نہیں دے گا، وطن جو مٹ گیا تو تم بھی مٹ جاؤ گے اے نادانوں، اسی کو زندگی سمجھو، اسی کو زندگی مانو. کہ پاکستان کے بعد تمہارا کچھ نہیں یارو، صدر علی مرتبہ، میں جب تحریک کا مطالعہ کرتا ہوں تو خود کو کئی بار پیچھے جا کر محسوس کر کے میں دیکھتا ہوں جناب صدر، کہ عظیم و یقین کی تصویر، شہیدوں کے لہو سے لکھی گئی تاریخ، قائد کی منتق محنت کی تصویر، اقبال کے خواب کی تعبیر. میرا پاکستان لہو لہان جب ظلم و جبر کی شکنجوں کو توڑ کر دنیا کے نقشے پر روشنی بن کر ابھرتا ہے، تو دشمن جان کر کہتے ہیں کہ جنگ ماں صاحب سے زیادہ جم نہ پائے گا اور دنیا کے نقشے سے غائب ہو جائے گا. مگر دنیا آج یہ منظر دیکھتی ہے کہ ہم نہ صرف اللہ کی فضل طرف سے قائم و دائم ہیں، بلکہ اپنی جد و جہد سے یہ ثابت کرتی ہے کہ اپنا قافلہ جب عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے جائے گا رستہ وہیں سے نکلے گا، صدر علی وقار، ہم ہر محاذ پر ثابت قدم رہے، ہم ترقی کی منازل کو طے کرتے کرتے اور آگے بڑھتے ہی چلے گئے. ہم جرأت اور بہادری میں ٹیپو سلطان حیدر بنے، علی کی دلبار بنے، فاروق کی للکار بنے، ہم شاعری میں شہرادی بنے، ہم نغمہ درامی میں فردوسی بنے، ہم ساز بنے تو بلے شاہ، ہم سوز بنے تو وارث شاہ، ہم عقل بنے تو شاہ لطیف، ہم وجد و رقص بنے، ہم سجل و سرمد بنے. اور جب بات ملک کی حفاظت اور سانویت کی آئی تو ہم میجر عزیز بھٹی، میجر طفیل بنے، قائد کے سپہ سالار بنے، دشمن کی للکار بنے. ہماری افواج آج بھی اپنی سرحدوں پر سبھی لائن کی دیوار بن کر کھڑے ہیں اور دشمن کو یہ پیغام دینا ہے کہ ہم وہ قوم ہیں جو جڑ سے جبر مٹاتی ہے، ظالم کو مار بتاتی ہے، ہم موت کو بات دکھاتے ہیں، ہم تیر سے کم گھبراتے ہیں. اقبال نے فرمایا ہے ہم خوف سے لڑ جاتے ہیں، صدر علی وقار، ہم زندہ قوم ہیں اور زندہ قومیں اپنے وطن کی آن مان اور شان کے لیے جان کی قربانی سے نہیں ڈرتے، کیونکہ وطن ہے تو ہم ہیں. اے جرم اگر وطن کی مٹی سے محبت، یہ جرم صدا میرے حسابوں میں رہے گا، والسلام.